इसी हवाले से मज़ीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज़, बहुत शुक्रिया सर, आपने समा के लिए वक्त निकाला। सर, OIC वज़रा खारजा कौंसिल में पाकिस्तानी करारदादों की मंजूरी कितनी बड़ी कामयाबी है, और ये भी बताएगा कि मसला कश्मीर के हल में इससे कितनी मदद मिल सकेगी। देखें, ये एक बहुत बड़ी सफारती कामयाबी है पाकिस्तान की, और इंडिया के लिए बहुत शर्मिंदगी और उनका दोबारा मुँह काला हुआ, क्योंकि पूरी कोशिश थी कि इसमें कश्मीर का जिक्र ना हो, इस्लाम फोबिया की बात ना हो। लेकिन जिस खुशअसलूबी से फॉरेन मिनिस्टर ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू वहाँ पर दिया है, और उसके बाद जो करारदाद पेश हुई है, और उसने इवन फॉरेन मिनिस्टर ने यह भी कहा कि इस्लाम के तमाम इस्लामिक कंट्रीज की रिसोर्सेज, साइंटिफिक जो साइंटिस्ट हैं, सबको इकट्ठा होना चाहिए और कलेक्टिव उसका कोई फ़ायदा उठाना चाहिए, जो कि इसको भी सराहा गया। और अब उम्मीद यह है कि इस्लाम फोबिया का नुक्ता नज़र खास तौर पे इसका भी वो यूनाइटेड नेशन में चल जाके जाएं और वहाँ जिक्र करें कि वहाँ करारदाद पेश कीजिए कलेक्टिवली, और साथ ही साथ मसले कश्मीर का जो करारदाद पेश हुई है, इससे पाकिस्तान के नुक्ता नज़र को बहुत फ़ायदा होगा। और अब दोबारा यूनाइटेड नेशन अगर पाकिस्तान जाता है, मुझे यकीन है कि ये तमाम ममालिक उसको सपोर्ट भी करेंगे। और जो ये सोचा जा रहा था कि शायद पाकिस्तान जो OIC से दूर होता जा रहा है, वो भी बात ख़त्म हो गई, और फिर एक और कामयाबी है कि अगला इजलास जो 48 है वो भी पाकिस्तान में होगा, और इसकी करारदाद भी मंजूर हो गई है। आई थिंक ये ओवरऑल बहुत बड़ी कामयाबी है, और पाकिस्तान को इसको जितनी भी हमें कोरोना की तारीफ करने की उचित काम है। यकीनन आपने सही फरमाया कि हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, आपने समा को वक्त दिया। पाकिस्तानी करारदादों की मंजूरी हो गई है OIC के वज़राए खारिजा काउंसिल में, जो पाकिस्तान के लिए एक बड़ी कामयाबी है। और अब बात करेंगे मुल्तान में PGM के जलसे की, जहां सियासी कारकुनार और इंतजामिया आमने सामने आ गए। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी के बेटे अली कासिम गिलानी को 30 रोज के लिए नजर बंद कर दिया गया। उन पर शरपसंदी, नक्स अमन और कोरोना SOPs के खिलाफ वर्जी के इल्जामात हैं। PDM के कई कारकुनान को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। अली हैदर गिलानी को हिरासत में लेने के बाद रिहा कर दिया गया। मुल्तान में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का हंगामा, जलसागाह और रास्तों पर शदीद हुल्लड़बाजी, शरपसंदी और कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर PP रहनुमा यूसुफ रजा गिलानी के बेटे अली कासिम गिलानी को 30 रोज के लिए नजरबंद कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर ने अहकाम जारी कर दिए। गुज़िश्ता रात PDM कारकुनान ने जलसे से कबल जलसा गाह का रुख किया, क्रेन की मदद से रुकावटें हटाने की कोशिशें की, लेकिन पुलिस आड़े आ गई, मैदान के अतराफ पोजीशन संभाल ले। यूसुफ रजा गिलानी के बेटे अली हैदर गिलानी और कासिम गिलानी समेत कई कारकुनान गिरफ्तार किए गए। बाद में अली हैदर गिलानी को रिहा कर दिया गया। ये एक बदतरीन आमरीत की शक्ल है, शायद आमरीत के दौर में भी इस तरह का तशद्दुद नहीं होता। 12 घंटे के अंदर हमारे तमाम वर्करों को रिहा करें, वरना हम मजबूर हो जाएंगे कि हम एक ऐसा प्रोटेस्ट करें मुल्तान में जो मुल्तान की तारीख में ना हो। जलसा गाह के अतराफ सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। मुल्तान में PDM के जलसे की ही बात करें तो इंतजामिया ने कंटेनर्स लगाकर कला कासिम बाग के रास्ते दोबारा बंद कर दिए, और पुलिस की भारी नफरी वहां मौजूद है। इस हवाले से मजीद जानते हैं समा के नुमाइंदे मोहसिन अली से। जी मोहसिन अली, क्या मनाजिर देख रहे हैं इस वक्त, करंट सिचुएशन क्या है? जी बिल्कुल, 30 नवंबर को PDM की जानिब से मुल्तान किला कोना कासिम बाग में जलसे का ऐलान किया गया था, लेकिन अभी तक तहाल इंतजाम की जानिब से इनको जलसे की इजाज़त नहीं दी गई, जिसकी बिना पर आज यहां पर कल की बात की जाए तो कल कारकुनान ने यहां पर आके अपने यहां पर स्टेज बनाने की तैयारी शुरू की, लेकिन आज सुबह से इंतजाम ने क्रैकडाउन किया, यहाँ पर तमाम जो ठेकेदार था उसने कहा था अपना सामान वापस ले जाए, तो यहाँ से सामान तो वापस ले गए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी जो आज PDM की जानिब से इतनी अहम मीटिंग भी की जाएगी, जिसके बाद फैसला किया जाएगा कि अब जो मुल्तान में जलसे है वो किस जगह पर किया जाएगा। अगर हम जलसे के हवाले से बात की जाए तो जो यहाँ पे कासिम बाग स्टेडियम है मुकम्मल तौर पर खाली हो चुका है, कोई यहाँ पे कारकुनान नहीं है, ना सियासी कैदीन यहाँ पर मौजूद है, जबकि जो जो सियासी कैदीन है उनकी तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि हमारे जो अली कासिम गिलानी है जिसको कमिश्नर मुल्तान की तरफ से 30 दिन के लिए नजर बंद कर दिया गया, और जबकि आज उनको रिश्ता अस्पताल भी ले गए जहाँ पर कोरोना टेस्ट भी करवाया गया था। यहाँ पर देखा जाए तो अली कासिम गिलानी की गाड़ियाँ हैं वो भी स्टेडियम से अपडेट करें। आपका शुक्रिया। मुल्तान में PDM क़यादत जामिया कासिमुल उलूम में बड़ी बैठक लगाएगी, मौजूदा सियासी सूरतेहाल पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी। जी हाँ, मजीद जान लेते हैं समा के नुमाइंदे राशिद हमीद से। राशिद बताइएगा।
جی بالکل، جامعہ قاسم العلوم میں جو پی ڈی ایم کی قیادت ہے وہ وہاں پر آج بڑی بیٹھک لگائے گی اور آئندہ کا جو لائحہ عمل ہے وہ اختیار کیا جائے گا، کیونکہ کل جو پرتشدد واقعات ہوئے تھے اس کے بعد جو 80 سے زائد جو افراد ہیں نامزد ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا تھا، گرانے کے ساتھ چار صاحبزادوں کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا گیا، اور آج جو ہے یہ ایک بڑی بیٹھک ہونے جا رہی ہے اور یہاں پر جامعہ قاسم العلوم میں یہاں پر یہ بیٹھک کے بعد جو ہے میٹنگ کے بعد جو ہے 2 بجے پریس کانفرنس ہوگی ہنگامی، اور اس میں جو اگلا لائحہ عمل ہے وہ جو ہے اختیار کیا جائے گا، لیکن پیپلز پارٹی پہلے ہی اس بات کا یہ کہہ چکی ہے کہ اگر رکاوٹیں کھڑی کی گئی جلسہ نہ کرنے دیا گیا تو شہر کے گلی کوچوں میں جو ہے جلسے جلوس اور ریلیاں نکالی جائیں گی، جو پی ڈی ایم کی جو قیادت ہے وہ یہاں پر پہنچ چکے رانا ثناؤ آپ کا شکریہ۔ چاہے کچھ بھی ہو جلسہ تو ہو کر رہے گا، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے اعلان کر دیا۔ ٹویٹ میں کہا کہ پی ٹی آئی حکومت ملتان میں پی پی کے یوم تاسیس سے بوکھلا اٹھی ہے، حکومت نے ایک بار پھر حملہ کیا اور قاسم گیلانی سمیت ہمارے مختلف کارکنان کو گرفتار کر لیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم 30 نومبر کو پی ڈی ایم کی میزبانی کریں گے، آصفہ بھٹو زرداری میری نمائندگی کے لیے ملتان پہنچ رہی ہیں۔ یہ کہنا تھا بلاول بھٹو زرداری کا اپنے ٹویٹ میں، جنہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو جلسہ تو ہم کر رہیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے یہ اعلان اپنے ٹویٹ کے ذریعے کہا اور کہا کہ پی ٹی آئی حکومت ملتان میں پی پی کی یوم تاسیس سے بوکھلا چکی ہے۔ پنجاب کی معاون خصوصی اطلاعات فردوس عاشق اوان کا کہنا ہے اپوزیشن ایک نقطے پر متحد ہے کہ پاکستان کو کس طرح کمزور کرنا ہے، جلسوں سے حکومت تو نہیں جائے گی، قیمتی انسانی جانیں چلی جائیں گی، عدالتی فیصلے پر عمل کرتے ہوئے گرفتاریاں کی۔ بتر اور اپنے مختلف سوچوں میں الجھی یہ تحریک جو ہے ایک نقطے پہ کٹھی ہے کہ پاکستان کو کس طرح کمزور کرنا ہے، پاکستان کے ریاستی اداروں کو کس طرح متنازع بنانا ہے اور اقتدار کی شرینیوں کو کس طرح جلد از جلد عبور کرنا ہے، اور ان کو بھی پتا ہے کہ وہ ان کی ان کاوشوں سے، ان کے ان حرکتوں سے، ان کی اس طرح کی سوچ سے نہ حکومت نے جانا ہے، نہ حکومت کو کسی جگہ بھی وہ صاف سے مت کر سکتے ہیں، اور ہم ان کی اس تحریک سے خوف زدہ بھی نہیں ہیں، ہمیں خوف جس بات کا ہے وہ ان کی ان غیر ذمہ دارانہ حرکتوں سے کرونا پھیل کے عوام کی جانوں کے نقصان کا ہے، کیونکہ حکومت تو نہیں جائے گی لیکن قیمتی جانیں چلی جائیں گی، اور ان قیمتی جانوں کے جا کے روکنے کے لیے ان جلسوں کا روکنا اشد ضروری ہے۔ جو عدالتی فیصلہ ہے اس پہ عمل درآمد کرتے ہوئے حکومت نے وہ گرفتاریاں کی ہیں، اب وہ گرفتاریاں جس قانون کے زمرے میں آئی ہیں، جو ہمارا کام تھا ہم نے کیا، اگر عدالتیں ان کو ریلیف دیتی ہیں اور عدالتوں سے وہ چھوٹ کے آتے ہیں تو پھر ہر ادارے کو اپنا کام کرنا ہے۔ دن میں بریانی سے شروع ہونے والا سفر رات میں پیزا پر آ کر رک گیا، ملتان کے قلعہ کوہنہ قاسم باغ میں بریانی سے جیالوں کی توازو کی گئی تھی، شام میں علی موسیٰ گیلانی نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ فاسٹ فوڈ پارٹی کی۔ دن میں دیسی پارٹی اور رات میں انگلش پارٹی، یہ کہانی ہے ملتان قلعے کے ان فاتحین کی جو سب توڑ پھوڑ کر چنا پلاؤ کے لیے ایک دوسرے پر پل پڑے۔ بریانی میں ہاتھ تو تھے مگر بریانی ہاتھ میں نہ تھی، دیسی پارٹی والے تو لوٹ گئے مایوس، یعنی کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا بارہ نے، مگر رات کا منظر کچھ اور ہی تھا، اب ٹائم تھا انگلش پارٹی کا۔ اس ڈبے میں کیا آ رہا ہے؟ چھوٹے گیلانی صاحب اور ان کے قریبی جیالوں کے لیے پیزا اور کولڈ ڈرنک۔ اب دیکھیے کورونا ایس او پیز کا بھی خیال نہ آیا، جیالے کو جھوٹا زنگر کھلایا، زنگر کا مزہ ایسا چھایا، پہلے تو بھٹو کا نعرہ لگایا اور پھر ناچ ناچ کر پورا قلعہ ہلایا۔ اور اب کرونا وائرس کی کچھ بات کر لیں، جس کی شدت میں مسلسل اضافہ ہونے لگا ہے۔
24 घंटे में मजीद 43 अफराद जान की बाजी हार गए। 2829 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। NCOC के मुताबिक गुज़श्ता रोज 40,000 से ज़ायद कोरोना टेस्ट किए गए, जिनमें से 2829 अफराद के टेस्ट मुस्बत निकले हैं। मुल्क में अगर अमवात की बात करें तो उनकी तादाद 7,985 हो गई। एक्टिव केसेस की तादाद 47,390 है। पाकिस्तान में तैयार करदा हार्ट स्टेंट्स का मयार अमरीका और यूरोप के स्टेंट से किसी सूरत कम नहीं। माहिर अमराज़ क़ल्ब डॉक्टर अज़हर महमूद कयानी ने समा को खसूसी इंटरव्यू में कहा कि मेड इन पाकिस्तान स्टेंट्स के इस्तेमाल से मरीज और डॉक्टर दोनों ही पूरी तरह मुतमईन हैं। इसका आप मुआवजना बाहर के किसी भी बेस्ट स्टेंट से आप कर सकते हैं, चाहे वो अमेरिका का हो या यूरोप का हो, वो उसके ये मुकाबला कर सकता है। डॉल्फिन इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में इस्तेमाल किया और फिर दूसरा जो था वो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डिजीज NICVD कराची, जो बहुत बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं, उसमें हमने इस्तेमाल किया इसको, इसके ट्रायल्स किए और उसके ट्रायल्स माशाल्लाह बहुत अच्छे रहे। यानी कि इस स्टेंट को डालने में हमें कोई दिक्कत नहीं हुई, इसको वहाँ पर डिप्लॉय करने में कोई दिक्कत नहीं हुई, ना डालते हुए तकलीफ़ हुई हमें, ना मरीज़ को, ना उसके बाद कोई तकलीफ़ या कोई कॉम्प्लिकेशन हुई। और हमारे मरीज़ जिनको ये डाला गया उनके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं, वो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त तरीके से वो चल रहे हैं। और ये तकरीबन टेक्नोलॉजी भी वही है, वहाँ पे जो उन्होंने मेटल इस्तेमाल की वो भी है, वो जो दवाई उसके ऊपर लगाई गई है वो भी बड़ी अच्छी क्वालिटी की जो दवाई है और उसकी डिलीवरी भी बहुत अच्छी है। अब हम अपना जब स्टेंट जो बनाया है और उस स्टेंट को इस्तेमाल करेंगे तो ये स्टेंट हमें 12 महीने 24 घंटे अवेलेबल रहेगा और जितनी मकदार में हमें ज़रूरत होगी, जितना नंबर चाहिए होगा, वो सारे का सारा मिल जाया करेगा। और ये हमें सबसे बड़ा फ़ायदा होगा कि हम किसी और पे इन्हसार नहीं करेंगे और ये हमारी मुल्क की अपनी बनाई हुई चीज़ होगी और वो हम अपने मरीजों पर इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे जितने गवर्नमेंट के अदारे हैं प्रेफर करेंगे हमारा अपना बनाया हुआ जो स्टेंट है वो इस्तेमाल किया जाए और इसको जितना हम प्रमोट करें उतना ही बेहतर। और उसमें से अगर गवर्नमेंट हमारी ये हेल्प कर दे कि ये स्टैंड जो सरकारी अदारे हैं इतनी परसेंटेज 30% है या 40% है कि वो आप अपना बनाया हुआ स्टैंड इस्तेमाल करें, बाकी स्टैंड आप बाहर के इस्तेमाल कर सकते हैं। पहली दफ़ा पाकिस्तान में ये स्टैंड बना और आगे जाके इसे इस्तेमाल करना है, इसको जितना गवर्नमेंट सपोर्ट करे उतना ही इसकी प्रमोशन के लिए बहुत ही बेहतर होगा। तो ये शुगर और नॉन शुगर दोनों में ये इस्तेमाल हो सकता है। आपके लिए चलेंगे इस्लामाबाद में डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मानवी वाला प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। नैब इन्वेस्टिगेशन करती है और लोगों को जलील करती है, वो अब मैं ओपन सेनेट के फ्लोर पे सेनेट की कमिटी में मीडिया के अंडर चाहूंगा कि ये इन्वेस्टिगेशन हो। इसका मैं आपको बैकग्राउंड दे दूं, ये मंगला कोर की जमीन है जिसके साथ ये हमारी ट्रांजेक्शन हुई थी मेरी फैमिली की और मेरे भाइयों की, जिसमें मैंने उनकी हेल्प की थी टू डू दिस ट्रांजैक्शन एंड आई एम प्राउड ऑफ इट। मैं आई फील प्राउड टू हैविंग डूइंग अ ट्रांजैक्शन विद मंगला कोर। और उस वक्त के जो जनरल्स थे, उस वक्त के जो कोर कमांडर्स थे, वो आज भी मौजूद हैं और वो अहदे पे बैठे हुए हैं और उनको सबको पता है कि ये ट्रांजैक्शन क्या थी, कैसे हुई और इसमें कौन सा बेनामी एलिमेंट है, ये भी उनको पता है। मगर क्योंकि नैब ने मुझे अक्यूज़ किया है, नैब ने मुझे कहा है कि आपने बेनामी ट्रांजैक्शन की है, तो मैं अब इसको पूरे पाकिस्तान के सामने लेके आऊँगा स्टेप बाय स्टेप कि ये ट्रांजैक्शन क्या हुई है थ्रू सेनेट ऑफ पाकिस्तान, और सारे मीडिया आपके लोग वहाँ बैठ के इस ट्रांजैक्शन को देखेंगे। दूसरा, मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें, आपको तो पता होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला है, आपको तो पता होगा चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब के बारे में क्या बोला है। इट इज़ अ ब्लैकमेलिंग ऑर्गेनाइजेशन, इट इज़ अ एक्सटॉर्शन ऑर्गेनाइजेशन, इट इज़ एन ऑर्गेनाइजेशन जो कि ह्यूमन राइट्स वायलेट करती है, और ह्यूमन राइट्स कमिटी में भी नैब के खिलाफ केस पेंडिंग है जो कि अभी टेकअप होगा दोबारा। और ये हम अब तो मैंने ये डिसाइड कर लिया है कि मैं हर इंटरनेशनल फोरम पे नैब की ह्यूमन राइट्स वायलेशन बयान करूंगा। आज़ाद कश्मीर, जम्मू कश्मीर की, ऑक्यूपाइड कश्मीर की तो हम ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की बात करते हैं, मगर इस वायलेशन की, जहां पाकिस्तान में जो हो रहा है और ये जो इस किस्म के इदारे ह्यूमन राइट्स की वायलेशन कर रहे हैं, इसकी हम कोई बात नहीं करते, क्योंकि जो बात करता है उसको नोटिस आ जाता है, उसको फ़ोन कॉल आ जाता है मुदस्सिर आईओ का कि जी आप ये ना बोलें, आप ये बात ना करें, नहीं तो आपको हम अरेस्ट कर लेंगे, हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। लोगों को फ़ोन करते हैं, मुदस्सिर साहब यहाँ से जाते हैं कराची और जाके लोगों को फ़ोन करते हैं कि हम सलीम साहब की
بے نامی ٹرانزیکشن وہ کر رہے ہیں, انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں, اور آپ جو ہے اس کی ہمیں ڈیٹیل بھیجیں, کوئی رائٹنگ میں چیز نہیں. اور جب میں ریز کرتا ہوں تو فوراً ان کو نوٹس مل جاتا ہے. مدثر صاحب, میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اس ملک کو تباہ کر رہے ہیں, آپ کے جیسے آئی او اس ملک کو, ملک کی اکانومی تباہ کر رہے ہیں اور لوگوں کو ڈرا رہے ہیں. دوسرا, اکثر آپ نے سنا ہوگا نیب کلیم کرتی ہے 150 بلین ہم نے جمع کر لیا. کسی نے نیب چیئرمین کو یہ بتایا کہ آپ نے بلینز کا نقصان کر دیا اس ملک کا, لوگ یہ ملک چھوڑ کے چلے گئے, لوگ انویسٹمنٹ نہیں کر رہے, لوگ یہاں کسی قسم کا گورنمنٹ کے ساتھ کانٹریکٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہ میں نے لیٹلی پرائم منسٹر کو لیٹر لکھا اسی بات کا, اور میں آپ سے یہ شیئر کروں گا لیٹر سارے جو میں نے جسٹس جاوید صاحب کو بھی لیٹر لکھا, نیب چیئرمین کو, پرائم منسٹر کو بھی لیٹر لکھا, جنرل قمر باجوہ صاحب کو بھی لیٹر لکھا. اور آج میں, اور ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں مزے کی بات, یہ منگی صاحب جو ہیں انجینئر منگی, یہ کیا کہتے ہیں کہ جی مجھے یہاں سے کوئی نہیں ہٹا سکتا, میں یہاں فوج نے مجھے بٹھایا ہوا ہے. میں یہ جنرل قمر باجوید صاحب کو اپیل کرتا ہوں کہ خدا کے لیے ایسے لوگوں کو جو آرمی کو بدنام کریں ان کو آپ سپورٹ نہ کریں. اگر کوئی آرمی میں بھی ان کو سپورٹ کر رہا ہے ان کو نہ سپورٹ کریں, کیونکہ یہ ایونچولی آرمی کو بدنام کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں جی ہمیں وہاں سے انسٹرکشنز آتے ہیں, ہمیں پنڈی سے انسٹرکشنز آتے ہیں. میں پوچھتا ہوں ان کو کون انسٹرکشن دیتا ہے, ان کو کون کہتا ہے کہ جی ابھی اس کو اٹھا لو, ابھی اس کو بند کر دو, ابھی اس کو فلانا کر دو, اس کو نوٹس دے دو. یہ چیز بند ہونی پڑے گی, یہ نہیں بند ہوگی. ڈیپوٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانوی والا پریس کانفرنس کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ پہلی بار سینٹ نیب کے انڈر تھریٹ ہے, میں اسٹیپ بائی اسٹیپ تمام ٹرانزیکشن سامنے رکھوں گا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ سینیٹرز اور ایم این ایز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. ڈیپوٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانوی والا نیب کے حوالے سے پریس کانفرنس کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ سینیٹرز اور ایم این ایز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, اور نیب کی دھمکیوں کی زد میں اب سینٹ بھی آ چکی ہے. یہ بھی کہا کہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ سینٹ نیب کے انڈر تھریٹ آئی ہے. آپ پلی بارگین کریں. اب میں آتا ہوں اعجاز ہارون کے کیس پہ, جس کو ایک کڑی بنایا جا رہا ہے اس کیس کے ساتھ. اعجاز ہارون صاحب کو کہتے ہیں آپ پلی بارگین کریں, اور مجھے جب نیب میں بلایا تو مجھے کہتے ہیں آپ اعجاز ہارون صاحب کو کہیں پلی بارگین کر لیں, اگر وہ پلی بارگین نہیں کریں گے تو ہم آپ کی طرف آئیں گے, ہم آپ کے بھائی کو پکڑیں گے, ہم آپ کو پکڑیں گے. سلیم مانوی والا پریس کانفرنس کر رہے تھے, آپ نے ملاحظہ کیا. آپ کو بتائیں کہ بلاول بھٹو زرداری نے ٹویٹ کیا ہے کہ کوفہ کی سیاست سے مدینے کی ریاست نہیں بن سکتی. جی ہاں, بلاول بھٹو زرداری نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ کوفہ کی سیاست سے مدینہ کی ریاست نہیں بن سکتی. بلاول بھٹو زرداری نے اپنی ٹویٹ میں حکومت پر کڑی تنقید کی ہے. آگے بڑھیں. پاکستان میڈیکل کمیشن کے تحت میڈیکل انسٹیٹیوشنز میں آج داخلہ ٹیسٹ کا انعقاد کیا جا رہا ہے. طلبہ نے ایس او پیز کو نظر انداز کر دیا. بالکل, مزید جانتے ہیں مدثر نذیر سے. مدثر نذیر, انسٹرکشنز کو کیوں فالو نہیں کیا, اور یہ انٹرنس ٹیسٹ کون کون سے کالجز میں ہوئے ہیں؟ جی بالکل, اس وقت تقریباً 4 سے 5 سینٹر ہیں جو پاکستان میڈیکل کمیشن کے تحت امتحانات ہو رہے ہیں انٹری ٹیسٹ, لیکن جو صورتحال ہے ایس او پیز کی وہ آپ کو کیمرامین کامران دکھا سکتے ہیں کہ میرے پیچھے اس وقت کتنا رش ہے, پیرنٹس موجود ہیں, اس سے زیادہ اندر جو ہے اسٹوڈنٹس جن کا ٹیسٹ ہو رہا ہے وہ موجود ہیں. انٹری ٹیسٹ آج تقریباً 7 بجے جو انٹری ہوئی ہے اس میں بھی پیرنٹس کو کافی زیادہ سینٹرز ڈھونڈنے میں دشواری ہوئی. ان کا یہ کہنا ہے ایچ ای سی ہم سے جو ہے ہزاروں روپے لیتی ہے, اور لیکن ان کو کیا سہولیات دی جا رہی ہیں وہ دیکھی جاتے ہیں. ہمارے پیرنٹس سے بھی بات کرتے ہیں, ابھی کیا کیا پرابلم فیس کرنا پڑ رہی ہیں آپ؟ دیکھیں جی, صبح کیونکہ بہت ارلی ٹائم پہ ہم لوگ سب یہاں پہ آ گئے تھے 7 بجے کے ٹائم پر, اور جو صورتحال ہے دیکھیں اس وقت ابتر صورتحال ہے, کرونا پیریڈ چل رہا ہے, اس کے باوجود اگر انتظامیہ نے یہاں پر انتظام بہتر کیے ہوتے, ٹینٹ لگایا ہوتا, سینیٹائزر ماسک پرووائڈ کیے ہوتے, ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. سندھ گورنمنٹ ٹوٹلی فیل ہے. یہ دیکھیں پورے سندھ کا مسئلہ نہیں, پورے پاکستان کا بھی ہے, لیکن سندھ میں اسپیسیفکلی, اور اس کراچی شہر میں ہزاروں کی تعداد میں بچے اس جناح یونیورسٹی کے اندر جو ہے پیپر دے رہے ہیں, اور ان سے ڈبل تعداد میں ان کے پیرنٹس جو ہے وہ باہر موجود ہیں. یہ فلو جس وقت باہر آئے گا چھٹی کے وقت آپ یہ دیکھیں, فالو نہیں کیا جا رہا ہے. مدثر اپڈیٹ کرے تھے, آپ کا شکریہ. اور اب کچھ بات کرتے ہیں لاہور کی, جہاں میڈیکل انٹری ٹیسٹ آج ہو رہا ہے, بڑی تعداد میں طلبہ ٹیسٹ میں شریک ہیں. جی ہاں, مزید جان لیتے ہیں سما کے نمائندہ دانیال عمر سے. دانیال, بتائے گا ٹیسٹ کا دورانیہ کیا ہے اور والدین کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟
جی بالکل، مختلف شہروں کی طرح آج لاہور میں بھی میڈیکل اینٹی ٹیسٹ لیا جا رہا ہے۔ مختلف سینٹرز لاہور کے اندر بنائے گئے ہیں جہاں پر میڈیکل میں ایڈمیشن لینے کے لیے جو طلبہ ہیں وہ آج آ کر اپنا ٹیسٹ دے رہے ہیں۔ میں جہاں پر موجود ہوں مال ٹاؤن کے اندر ایک سینٹر بنایا گیا ہے، ڈویژن پبلک اسکول مال ٹاؤن، جہاں پر جو ایس او پیز کا خیال ہے وہ بھی رکھا گیا ہے۔ ماسک کے بغیر جو ہے وہ اینٹری نہیں ہے۔ جو والدین سے ہماری بات ہوئی ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ اچھا ہے ٹیسٹ لے رہے ہیں، اذیت کا ایک سامنا تھا بچوں کو چونکہ ٹیسٹ جو ہے وہ خاصا ڈیلے ہو رہا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ اس سال جو میڈیکل کا ٹیسٹ ہو رہا ہے وہ پنجاب کے انڈر نہیں، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے انڈر نہیں، بلکہ نیشنل یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز کے انڈر لیا جا رہا ہے۔ اور بچوں کو کچھ یہ بھی کنسرنس تھے کہ سلیبس جو ہے وہ مختلف ہے، جس کی وجہ سے ان کی تیاری صحیح طرح نہیں ہو سکی، اور اس وجہ سے ان کے ٹیسٹ میں اچھی کارکردگی جو ہے اس پر بھی سوالیہ نشان اٹھ سکتے ہیں۔ اور طلبہ جو ہے وہ اپنا ٹیسٹ دے رہے ہیں پراپر کووڈ کے ایس او پیز کے ساتھ۔ اسلام آباد کے مرغزار چڑیا گھر میں طویل تنہائی کاٹنے والا ہاتھی کاون کچھ دیر میں کمبوڈیا روانہ ہو رہا ہے۔ غیر ملکی ڈاکٹرز اور ٹیکنیکل سٹاف کی موجودگی میں کاون کو کریٹ میں منتقل کیا گیا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں اپنے نمائندے عابد علی سے۔ عابد بتائے گا کاون کی منتقلی سے متعلق۔ جی بالکل، ابھی جو کاون کی منتقلی کا مرحلہ ہے وہ جاری ہے۔ اس وقت کاون کو جو صبح گنوسی کی حالت میں لایا گیا تھا، اس کے بعد کاون کو اس کا جو ٹریننگ کا کنٹینر تھا اس میں منتقل کیا گیا تھا۔ اس وقت جو مرحلہ جاری ہے اس میں ٹریننگ کنٹینر سے جس کنٹینر میں اس نے ٹریول کرنا ہے اس میں اس کو منتقل کیا جا رہا ہے، جس میں دو ڈاکٹرز کے ساتھ 8 ٹیکنیکل سٹاف کے ممبرز ہیں، جبکہ 10 سے زائد جو اسلام آباد وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈ کے ممبران ہیں وہ بھی شامل ہیں، جبکہ وزیر اعظم کے معاملے خصوصی ملک امین اسلم صاحب یہاں پہ خود موجود ہیں، اس سارے پروسیس کو دیکھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں سے اس کو کمبوڈیا منتقل کرنے کے لیے نور خان ایئر بیس منتقل کیا جائے گا، جہاں سے بھی یہ کمبوڈیا جائے گا۔ جی صحیح، بہت شکریہ عابد علی۔ فرانس میں سیکیورٹی قانون کا نیا بل منظور، لوگ پولیس سے لڑ گئے۔ پیرس میں بینک آف فرانس جلا ڈالا، وہ بینر تھامے ہوئے تھے جس پر درج تھا یہ احتجاج ہماری آزادی کے لیے ہے۔ اسلام آباد میں پیزا لورز کے لیے خوشخبری، آپ کا پیزا آپ کی مرضی۔ شہر اقتدار میں ایک ریسٹورنٹ نے شہریوں کو اپنے ہاتھوں سے پیزا تیار کرنے کی منفرد آفر دے دی۔ نورالامین دانش کی رپورٹ۔ اچھے سے اچھے برانڈ کا پیزا منگواتے ہیں لیکن وہ مزہ نہیں آتا جو آپ چاہتے ہیں، تو پریشانی کی کوئی بات نہیں۔ اسلام آباد کے ریسٹورنٹ نے چٹوروں کے مسئلے کا حل پیش کر دیا۔ ہم یہ آپشن دے رہے ہیں کسٹمر کو کہ وہ اپنا پیزا خود بنائے۔ چکن اور مسالہ جات سمیت سارے اجزاء آپ کے من پسند، کچن بھی آپ کے حوالے۔ منفرد پیشکش ملنے پر بڑے خوش ہیں اپنا پیزا خود بنانے والے۔ میں فیملی کے ساتھ وزٹ کیا اور یہ ایک نیا کانسیپٹ لے کے آ رہے تھے، کریٹ یور اون پیزا، تو میں خود بڑا مطلب سرپرائز ہے یہ کس طرح کا ہوگا۔ بہت اچھا ٹیسٹ، بہت اچھا فلیور تھا اس کا۔ ابھی ہم آتے ہیں اور خود اپنی مرضی سے اپنی ٹاپنگ کرواتے ہیں اس کی۔ جو گھروں میں کام کے قریب بھی نہیں جاتے، ذائقوں کے وہ دیوانے بھی جہاں تڑکا لگاتے نظر آتے ہیں۔ کیمرامین فیصل مسعود یوسف کے ساتھ نورالامین دانش، سما، اسلام آباد۔ بلٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ ہر خبر کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ sama.tv۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ ایک بریک کے بعد آپ سے ملیں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، آپ دیکھتے رہیے سما۔